बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम क्लास 9th की बुक से इंट्रोडक्शन एंड डिवीजन ऑफ बायोलॉजी पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, वेलकम इन एचआर बायोलॉजी। बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब। बायोलॉजी साइंस की एक शाख है। इससे पहले कि हम बायोलॉजी को डिस्कस करें, साइंस के बारे में देख लेते हैं। साइंस का लफ्ज़ लैटिन वर्ड से माखूज़ किया गया है, सेंटिया, जिसका मतलब है नॉलेज। स्टूडेंट्स, अब देखना ये होगा कि साइंस किस नॉलेज की बात करती है। एक मज़े की बात बताऊं, साइंस जो है बड़ी सियानी है। ये सुपरस्टिशंस को नहीं मानती, तो हम परस्तियों को नहीं मानती। जैसे हमारे यहाँ कंसेप्ट है, अगर कौवा बोले मकान की छत पे तो समझा जाता है आज मेहमान आएंगे। जैसे समझा जाता है कि अगर नई गाड़ी के पीछे पुराना फटा काला जूता लटका दिया जाए तो उसे नज़र नहीं लगती। और मुझे बड़ी हंसी आती है जब ये सुनने को मिलता है कि शाम को खुशबू नहीं लगाते, जिन आ जाते हैं। तो बड़े फ़नी कंसेप्ट पाए जाते हैं हमारे माशरे में। अगर आपके जहन में भी स्टूडेंट कोई आ रहा है तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर आगाह कीजिएगा ताकि हम भी इंजॉय करें। तो हम बात कर रहे थे कि जो साइंस है ये सुपरस्टिशंस को नहीं मानती। साइंस कहती है मैं उस नॉलेज को मानूंगी जिसके पीछे ऑब्ज़र्वेशन हो, एक्सपेरिमेंट किए गए हों, लॉजिकल कंक्लूजन हो, और ये सब जो नॉलेज है ये नेचर को समझने के लिए हो। साइंस उस वक्त उस नॉलेज को मानेगी जिसके पीछे ये तमाम स्टेप होंगे। दरअसल साइंस एक ऐसा इल्म है जिसके ज़रिए हम अपने इर्द गिर्द होने वाली तब्दीलियों का मुताला करते हैं। इस कायनात के निज़ाम को समझने के लिए हमें साइंस की ज़रूरत पड़ती है। साइंस एक ऐसा इल्म है जिसके ज़रिए हम ज़मीन की कंपोजिशन को देखते हैं। लाइफ प्रोसेस में होने वाली तब्दीलियों का मुताला हम साइंस के ज़रिए करते हैं। स्टूडेंट्स, हवा का मुताला भी हम साइंस के ज़रिए करते हैं। इन शार्ट हम कह सकते हैं कि साइंस एक ऐसा इल्म है जिसके ज़रिए हम अपने इर्द गिर्द की अशिया के बारे में मालूमात हासिल करते हैं, और हमारे माहौल और अशिया के दरमियान जो ताल्लुक़ है उसको हम स्टडी साइंस के ज़रिए करते हैं। अगर हम साइंस की डेफिनेशन करें तो हम कह सकते हैं कि साइंस इज़ अ नॉलेज इन विच ऑब्जर्वेशन आर मेड। यानी साइंस उस वक्त मानेगी नॉलेज को जिसमें ऑब्ज़र्वेशन की गई हो बाय यूजिंग 5 सेंसेस। अल्लाह ताला की नेमत है, इंसान को अल्लाह ताला ने 5 हिस्सों से नवाजा है। जो हिस्से इस्तेमाल करके इंसान ऑब्ज़र्वेशन कर सकता है। ऑब्ज़र्वेशन इंसान देख के भी कर सकता है बाय यूजिंग आइज़, इंसान स्मेल के ज़रिए भी कर सकता है बाय यूजिंग नोज़, इंसान टेस्ट के ज़रिए भी कर सकता है बाय यूजिंग टंग, इंसान सुन के भी कर सकता है बाय यूजिंग एयर्स, इंसान टच करके भी बाय यूजिंग स्किन ये ऑब्ज़र्वेशन हासिल कर सकता है। इन 5 हिस्सों को इस्तेमाल करते हुए इंसान ऑब्ज़र्वेशन करता है। जब ऑब्ज़र्वेशन कर लेता है तो ये एक किस्म का हाइपोथेसिस बन जाता है। हाइपोथेसिस के बाद एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। एक्सपेरिमेंट के बाद लॉजिकल कंक्लूजन ड्रा की जाती हैं। यानी अगर कोई बात हो रही है तो उसके पीछे कोई लॉजिक है या नहीं है। अगर लॉजिक हो तो इंसान साइंस मानेगी, अदरवाइज साइंस नहीं मानेगी। प्रॉपर डेफिनेशन करते हैं साइंस की। साइंस इज़ अ नॉलेज इन विच ऑब्जर्वेशन आर मेड, एक्सपेरिमेंट्स आर डन एंड लॉजिकल कंक्लूजन्स आर ड्रॉन इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द प्रिंसिपल ऑफ नेचर। यानी नेचर के असूलों को समझने के लिए ये तमाम स्टेप से गुजरना पड़ता है। साइंस उस नॉलेज को नहीं मानेगी जिसके पीछे ये तमाम स्टेप्स सर अंजाम ना दिए गए हों। साइंस उस नॉलेज को मानेगी जिसके पीछे ऑब्ज़र्वेशन होंगे, एक्सपेरिमेंट्स होंगी, लॉजिकल कंक्लूजन ड्रा किए गए होंगे, और ये तमाम जो होगा ये नेचर के असूलों को समझने के लिए होगा। आई होप साइंस की समझ आ गई होगी। चलें नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन। साइंस को डिफरेंट ब्रांचेस में तकसीम किया गया है। जो मेन ब्रांचेस हैं वो फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी है। नाजरीन, फ़िज़िक्स में हम मैटर एंड एनर्जी के ताल्लुक़ को समझते हैं। हरकत कोई भी बॉडी कैसे करती है, यानी लॉज ऑफ मोशन देखते हैं। केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में हम मादा की कंपोजिशन, उसके उसकी अज्ज़ाए तरकीबी की खसूसियात को देखते हैं। और बायोलॉजी, ये आज का हमारा मौजू है, इसमें हम ज़िंदगी का मुताला करते हैं। नीड ऑफ़ क्लासिफिकेशन की बात करें, यानी क्लासिफिकेशन की क्यों ज़रूरत पेश आई।
اسٹوڈینٹس، جب سے انسان پیدا ہوا ہے تو یہ علم کا متلاشی ہے، علم حاصل کرتا چلا آ رہا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ معلومات میں بھی اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، معلومات کے ساتھ ساتھ ایجادات میں بھی اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور ان ایجادات کے ذرائع میں بھی بہتری آئی ہے۔ اس کی ہم ایک مثال دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے جو انسان ہے یہ جنگلوں میں رہا کرتا تھا، یعنی کم علم تھا اس کے پاس، جنگلوں میں رہتا تھا، درختوں کے پتوں کو لباس کے طور پہ استعمال کرتا تھا۔ جب وقت گزرا تو انسان نے جانوروں کی کھال کو لباس کے طور پہ استعمال کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد انسان کو علم حاصل ہوا کہ پودے ہوتے ہیں، ان پہ اناج اگتا ہے، اور ان پودوں میں ایک پودا کپاس کا بھی ہوتا ہے۔ اس کپاس کے گالوں یعنی روئی سے دھاگا بنتا ہے، دھاگے سے کپڑے بنتے ہیں۔ اور آج انسان جنگلوں میں رہنے سے لے کر، یعنی پتوں کے لباس کو استعمال کرنے سے لے کر آج جو ہم کپڑے پہنتے ہیں، یہاں تک یہ سارا علم انسان نے سائنس کے ذریعے حاصل کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اگر دیکھیں تو انسان پہلے غاروں میں رہتا تھا، اس کے بعد تھوڑی سی یعنی ود دی پیسج آف ٹائم انسان کا نالج انکریز ہوا، اس نے کچے مکان بنانا شروع کر دیے، اور اس مکانوں کو بنانے کے لیے اس نے تنوں کا استعمال کیا، درختوں کے تنوں کا استعمال کیا۔ اس کے بعد تھوڑا سا وقت گزرا، اس نے مٹی کے مکان بنانا شروع کر دیے، مٹی کے بعد اینٹیں، پھر سیمنٹ، آج کل ہم دیکھیں تو سریہ کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ یعنی ایڈوانس فارم جو ہے یہ آج ہم سائنس کی دیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو انسان سب سے پہلے کچا گوشت استعمال کرتا تھا۔ جب انسان کو پتہ چلا کہ پتھر کو پتھر سے ٹکرانے سے آگ پیدا ہوتی ہے تو انسان نے گوشت کو پکانا شروع کر دیا۔ ہم کہہ سکتے ہیں آج کی جو بھی ایڈوانس فارم ہے یہ سائنس کے ذریعے وجود میں آئی۔ سائنس کو کلاسیفائی کرنے کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ جیسے ہم پہلے دیکھتے ہیں کہ 8 کلاس تک ہماری ایک ہی سائنس کی بک ہوتی تھی، اس میں کیمسٹری کے ٹاپک بھی ملتے تھے، فزکس کے ٹاپک بھی ملتے تھے، بایو کے ٹاپک بھی ملتے تھے اسی ایک ہی سائنس کی بک میں۔ لیکن جب ہم 9th کلاس میں آتے ہیں ہمیں ڈیفرنٹ بکس تھما دی جاتی ہیں ہمارے ہاتھ میں، کسی کے اوپر مینشن ہوتا ہے فزکس، تو کسی پہ کیمسٹری، کسی پہ بایولوجی۔ تو اس کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ وقت کے ساتھ ساتھ جب نالج انکریز ہوتا گیا یہ امپاسبل ہو گیا کہ ایک ہی وقت میں تمام چیزوں کا سائنٹیفک مطالعہ کیا جائے۔ اس مقصد کو حل کرنے کے لیے سائنس کو ڈیفرنٹ برانچز میں تقسیم کر دیا گیا۔ ناظرین، بڑھتے ہیں اپنے ٹاپک کی جانب، بایولوجی جو ہمارا موضوع ہے، جو ہم نے آگے پڑھنا ہے۔ یہ جو بایولوجی ہے یہ 2 گریک الفاظ سے ماخوذ کیا گیا ہے، بائیوس اینڈ لوگوس۔ بائیوس کا مطلب ہے لائف اینڈ لوگوس کا مطلب ہے تھاٹس اینڈ ریزننگ۔ اس کی اگر ڈیفینیشن کریں تو ہم کہیں گے سائنٹیفک اسٹڈی آف لائف از کالڈ بایولوجی۔ دیکھا، سائنٹیفک، پیچھے جو ہم پہلے بحث کر چکے ہیں، سائنٹیفک اسٹڈی ہوگی، عام نالج نہیں ہوگا۔ انسان کی زندگی کا مطالعہ کرنے کے لیے جو سائنٹیفک اسٹڈی ہے اسے ہم بایولوجی کہتے ہیں۔ ایک اور طرح سے بھی ہم اسے ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ دی برانچ آف سائنس which deals with the study of life is called biology۔ نیکسٹ بڑھتے ہیں، ڈویژنز اینڈ برانچز آف بایولوجی۔ اسٹوڈینٹس، ڈویژنز اور برانچز میں فرق ہے۔ ڈویژنز پہلے ہوگی پھر برانچز آئیں گی۔ جیسے سائنس سے ہم نے لیا تھا، اخذ کی تھی بایولوجی سے پھر ڈویژنز ہوں گی بایولوجی کی، مزید جب اسے تقسیم کریں گے تو وہ ہماری ہوں گی برانچز۔ ہماری بک میں 3 بڑی برانچز کو مینشن کیا گیا ہے۔ سب سے پہلی برانچ زولوجی، دوسری باٹنی اور تیسری مائکروبیولوجی۔ زولوجی، ہمارے ٹیچر سے کہتے ہوتے تھے کہ بیٹا اگر بایولوجی پڑھنی ہے تو ان کے الفاظ پہ جو ٹرمز ہیں ان پہ غور کیا کرو، آدھی بایولوجی آپ کو ویسے ہی آ جائے گی۔ زولوجی یہ بھی 2 الفاظ پر مشتمل ہے، زو اینڈ لاگی۔ زو کا مطلب ہم کہہ سکتے ہیں کہ اینیملز، اینڈ لاگی اسٹڈی، دی اسٹڈی آف اینیمل از کالڈ زولوجی۔ اگر ہم اس کی پراپر ڈیفینیشن کریں تو ہم کہہ سکتے ہیں دی ڈویژن آف بایولوجی
which deals with the study of animal is called zoology. دوسری اس کی ڈویژن جو ہے وہ ہے بوٹنی. اس کا مطلب پاسچر ہوتا ہے یعنی چراگاہ. یعنی چراگاہ کیا ہوتی ہے؟ اس میں پلانٹ ہی ہوتے ہیں. ہم کہہ سکتے ہیں اس کی ڈیفینیشن اس طرح کچھ کریں گے. دی ڈویژن آف بایولوجی which deals with the study of plants is called botany. تیسرے نمبر پہ آتی ہے مائکرو بایولوجی. اچھا اسٹوڈنٹس، جب میں نا 9th میں تھا تو یہ مجھے بہت زیادہ کنفیوز کرتے تھے دو الفاظ، مائکرو اینڈ میکرو. جب سر ہمیں لکھواتے تھے کہ لکھیں مائکرو اینڈ میکرو ایلیمنٹس آف لیونگ آرگنزم، تو مجھے بہت زیادہ کنفیوژن ہوتی تھی، یعنی مکس ہو جاتے تھے. میں مائکرو والے میکرو میں لکھ جاتا تھا، میکرو والے مائکرو میں لکھ دیتا تھا. تو یہ تھوڑی کنفیوژن رہتی ہے، جلدی میں انسان غلطی کر لیتا ہے. تو آپ اس بات کا خیال رکھیے گا. مائکرو بایولوجی، مائکرو کا مطلب ہوتا ہے اسمال، بایولوجی یعنی اسٹڈی آف لیونگ آرگنزمس. تو ہم کہہ سکتے ہیں اس کی ڈیفینیشن کچھ اس طرح کریں گے. دی ڈویژن آف بایولوجی which deals with the study of microorganisms is called microbiology. اور یہ جو مائکرو آرگنزم ہیں یہ وہ آرگنزم ہوتے ہیں جن کو ہم نیکڈ آئی سے نہیں دیکھ سکتے، یعنی عام آنکھ سے، مطلب ننگی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے. ان کو دیکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی انسٹرومنٹ یوز کیا جاتا ہے، مائکروسکوپ یوز کی جاتی ہے. تو ان میں جو ہیں مائکرو آرگنزم میں یوزلی آتے ہیں بیکٹیریا، وائرسز وغیرہ. تو آج کا لیکچر اتنا ہی تھا، اور آپ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیں. اللہ حافظ.